نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ تمام کی پریشانیوں کو دور فرمائے معزز خواتین و حضرات آج کا میرا موضوع اس حوالے سے ہے کہ اس دور میں ایک تو وقت کی برکت اڑ گئی ہے اور دوسری یہ ہے کہ ہمیں روزی میں اپنی برکت نظر نہیں آتی ہم کماتے تو بہت زیادہ ہے بعض اوقات لیکن کس طرح سے وہ خرچ ہو جاتے ہیں پتہ نہیں چلتا بہت زیادہ کماتے ہیں لیکن پھر بھی پریشان رہتے ہیں یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری روزی سے برکت اٹھا لیتا ہے وہ ہمارے گناہوں کے سبب حدیثوں میں آیا ہے جو فجر کی نماز قضا کرتا ہے یا نہیں پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں تنگی کر دیتا ہے اس کے روزی سے برکت اڑ جاتی ہے بھلے سے وہ جتنا بھی کماتا ہو زیادہ کماتا ہو لیکن اس کی روزی میں برکت نہیں ہوتی ہے تو سب سے پہلے جس کے روزی میں جن کے رزق میں تنگی ہے تنگ دستی ہے ان سے گزارش ہے کہ فجر کی نماز قضا نہ کرے فجر کی نماز لازمی پڑھے وقت پر پڑھے انشاءاللہ اتنا کرنے سے ہی آپ کے روزی میں بہت برکت ہوگی دوسری یہ کہ میں ایک آپ کو وظیفہ بتا رہا ہوں جس کا فائدہ اور جس کی برکت جس کی فضیلت اتنی ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے وہ وظیفہ آپ نے بعد نماز فجر 100 مرتبہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ یہ ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم یہ وظیفہ اتنا فضیلت والا وظیفہ ہے حدیثوں میں اس کی فضائل بھرے پڑے یہ ایک وظیفہ بھی ہے اور ایک مستند وظائف میں سے آتا ہے جس کی دلیل حدیثوں میں ملتی ہے ایک تو فائدہ یہ ہے کہ اس سے آپ کی گناہ معاف ہوتی ہے دوسرا یہ ہے کہ آپ کے اوپر جو بھی بلا نازل ہوتے ہیں آسمان سے گناہوں کے سبب اللہ تعالیٰ اس بلا کو بھی روک دیتا ہے دوسرا یہ ہے کہ کوئی اگر صبح کے وقت یہ وظیفہ کر کے اپنے گھر سے نکلے اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے اور اس کی حفاظت کے ذمہ اللہ پر ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی روزی میں ایسی برکت پیدا کر دیتا ہے کہ وہ کبھی بھی مفلوق الحال تنگ دستی کا شکار نہیں ہوتا تو یہ وظیفہ چھوٹا سا وظیفہ ہے اسے آپ روزانہ کے ڈیلی روٹین میں ڈال لے روزانہ یہ وظیفہ کرے انشاءاللہ آپ کو اس کی برکت بہت زیادہ برکت نظر آئے گی آپ کبھی بھی قرض دار نہیں ہوں گے اللہ نے چاہا تو کبھی بھی آپ قرض دار نہیں ہوں گے آپ کی روزی میں ایسی برکت پیدا ہوگی کہ انشاءاللہ اللہ کے کرم سے آپ کبھی بھی آپ کو پیسے کی کمی نہیں ہوگی یہ وظیفہ کرے چھوٹا سا یہ وظیفہ ہے روزانہ یہ وظیفہ اپنے روٹین میں شامل کر لیں اور حسب معمول میں کہوں گا کہ جن لوگوں نے میرے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے آپ سے گزارش ہے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں اور آپ کے لیے میں روزانہ کوئی نہ کوئی وظائف لے کر آتا ہوں تو ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اللہ تعالیٰ آپ تمام کی پریشانی کو دور فرمائے اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ